बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, अडयाला जेल के बाहर से खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आज जो सेकंड टियर लीडरशिप है वो पहुंची इमरान खान से मुलाकात के लिए, और इस मुलाकात को रोकने के लिए हुकूमत ने भी तैयारी की हुई थी। पहले ये तमाम लोगों को अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई, उसके बाद पुलिस को बुलाया गया और ये सैकड़ों पुलिस एहलकार वहां पे पहुंचते हैं और इन 5 लोगों को, जो पाकिस्तान की अपोजिशन है, पंजाब की अपोजिशन है, कौमी असम्बली में अपोजिशन है, इसके साथ साथ सेनेट में जो अपोजिशन है, इनके तमाम जो लीडर्स थे इनको पकड़ा गया और गाड़ियों में घसीट घसीट कर बिठाया गया। एक वीडियो इस वक्त जिस दोस्त ने ये छुपकर बनाई, बड़ा वाज़ेह देखा जा सकता है कि हामिद रजा साहब जो इमरान खान से आज मिलने के लिए गए, उनको भी एक पुलिस एहलकार घसीट रहा है, बाजू पकड़कर अपनी तरफ खींच रहा था और वो मुसलसल ये कह रहे थे कि हम आपके साथ जाने को तैयार हैं, या फिर आप कम से कम अगर आपने हमारी इमरान खान से मुलाकात नहीं होने देनी तो कोई बात नहीं, हम वापस चले जाते हैं। लेकिन दफा 144 का इस्तेमाल किया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शिबली फराज, उमर अयूब, हामिद रजा, असद कैसर साहब और फिर पंजाब असम्बली के जो अपोजिशन लीडर हैं, इन्हें गाड़ियों में बिठाया गया और फिर ही पुलिस अपने साथ लेकर चली गई। अब एक बात याद रखिएगा कि दफा 144 आपने लगाई थी तो दफा 144 उन लोगों पर लगाई जाती है जो आपके अमनो आमा की जो सूरत हाल है उसे खराब करने के लिए मैदान में आए, एहतजाज कर रहे हो। गो के दफा 144 इसका इस्तेमाल पाकिस्तान में उस वक्त होता है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़क पर आती है, लेकिन ये लोग जेल में इमरान खान से मिलने के लिए गए। इनके ऊपर इल्जाम यह था कि आपने दफा 144 तोड़ी है, आप किस तरह से गाड़ी में बैठकर आप अडयाला जेल के बाहर आ गए, लिहाजा अब हम आपको गिरफ्तारी करेंगे। ये जो 5 लोग हैं इन्हें ले जाया गया थाने और फिर उसके बाद इनको छोड़ दिया जाता है। व्यूअर्स, इसमें जो हामिद रजा साहब वाला जो एपिसोड हुआ है ना, वो बड़ी तकलीफ हुई मुझे देखकर, जिस तरह से उनको खींचा जा रहा था। और ये पाकिस्तान में चादर चार दीवारी का तकद्दुस जिस तरह से पामाल किया जाता है, लोगों के घरों को, लोगों के बच्चों को, लोगों की माओ बहनों बेटियों को उठाकर, और एक पिछले दिनों आपने देखा होगा कि एक 90 साल की जो वालदा थी उनके साथ भी ये सलूक किया गया, वो लेटी हुई हैं। तो पाकिस्तान के अंदर अब ये ना एक आम सी चीज़ हो गई है कि कोई बात अगर नहीं मानता तो आप उठा लें। अब इन लोगों को ये मालूम था कि अगर इमरान खान से आज इनकी मुलाकात होगी तो आइंदा का लायमल इनके हाथ में आ जाएगा, लिहाजा इसको डिले किया जाए और जितनी देर हम डिले कर सकते हैं हम इसे करें। अच्छा, अब ये हुकूमत का टारगेट क्या था और हुकूमत ये क्यों कर रही है, ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। लेकिन इसके बाद जो कुछ हुआ अडयाला जेल के बाहर, और फिर जो अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब, जो उनकी गुफ्तगू है, और फिर शेख वकास अकरम के खिलाफ एक और मुकदमा और फिर उनके नाकाबिले जो जमानत वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी करवाए गए, इसके पीछे जो डिटेल्स हैं और जो मुहर्रिकात हैं वो मैं आपके सामने रख दूं। शेख वकास अकरम साहब ने जी एक ट्वीट किया और वो ये कहते हैं कि अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली, अपोजिशन लीडर सेनेट, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली, चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली, ये आज हाई कोर्ट के खुसूसी हुक्म के ऊपर अडयाला जेल गए ताकि इमरान खान से इनकी मुलाकात करवाई जा सके। हमें मिलने नहीं दिया गया, फिर इनको गाड़ियों से घसीट घसीट कर बाहर निकाला गया क्योंकि ये हाई कोर्ट का हुक्म, उन्होंने इसकी हुकूमतूली की है। अब हम फौरी तौर पर हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं और ये उनके हुक्म का एक तरह से मजाक जो है वो उड़ाया गया। इस मुल्क में फस्तायत की इंतहा हो गई, अपोजिशन का मुंह बंद करवाने की कोशिश की जा रही है। उनका कसूर ये था कि ये अदालती हुक्म पर अपने कायद इमरान खान से मिलने के लिए अडयाला जेल पहुंचे हैं। अब शेख वकास अकरम साहब के भी जी, क्योंकि ये बहुत बोल रहे थे और जिस तरह से इन्होंने जो सवाबी जलसा है वहाँ पर कुछ ऐलानात किए, उसके बाद जी इनके इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने अटक में जो ATC है उनके नाकाबिले वारंट गिरफ्तारी जारी किए और इन पर थाना हसन अब्दाल जिला अटक में दहशतगर्दी के 2 मुकदमा जो है वो दर्ज किए गए। अभी पाकिस्तान के अंदर ना हर जगह हो रहा है। इन्हें ज़रा सा लगता है ना कि ये इनकलाब लेकर आएगा, ये इमरान खान का सच्चा सिपाही है, ये इमरान खान से दगा नहीं करेगा, आप उसके खिलाफ एक कार्रवाई होते हुए देखेंगे। आपने इंतज़ार पंजोता के साथ जो कुछ हुआ वो आपको मालूम है, और जिस तरह से उनको उठाया गया, अब वो कहाँ पर हैं, उन्होंने पाकिस्तान के सोशल मीडिया का शुक्रिया अदा किया जिसने उनके लिए आवाज़ बुलंद की। तो शेख वकास अकरम के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी गई क्योंकि ये भी बोल रहे हैं ज़्यादा। तो अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर उस लीडर के वारंट गिरफ्तारी जारी करेंगे जो टक्कर देता है, जो आवाज़ बुलंद करता है और जो इमरान खान से मुलाकात के लिए अगर जेल में भी जाएगा।
اب جی آ جاتے ہیں کہ حکومت نے کیا کیا۔ حکومت یہ چاہتی تھی کہ عمران خان کی ملاقات نہ کروائی جائے اور آئندہ کا لائے عمل اگر باہر آ گیا تو پھر سڑک ہوگی، سڑک پر عوام ہوگی اور پھر ہم پرچے کر سکتے ہیں اور ہم عوام کو روک نہیں سکیں گے، ہمارے اوپر انٹرنیشنلی تنقید بھی ہوگی۔ سرمایہ کار جو پاکستان کے حالات کو اگر دیکھ رہا ہے، آبزرو کر رہا ہے، تو وہ ان سے سوال کرے گا کہ پہلے اپنے حالات ٹھیک کرو، پھر سرمایہ کاری ہم پاکستان کے اندر لے کر آئیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں اس وقت حکومت کے سامنے ہیں۔ حکومت نے جو عدالت کا حکم اس کو ہوا میں اڑا دیا اور اس کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل میں چلے گئے۔ اب ایک جج کا حکم تھا کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے، انہوں نے نہیں کروائی، انہوں نے انٹرا کورٹ اپیل کے اندر جا کر اسے چیلنج کر دیا اور اب اس کے اوپر نوٹسز بھی ہوئے ہیں۔ جب تک عامر فاروق صاحب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں نا، تو اب ایک نیا سلسلہ جس کا آغاز ہو چکا ہے کہ عمران خان کی ملاقات نہیں کروانی۔ اور پھر دوسری طرف ویورز یہ بھی آپ یاد رکھیے گا، جو حکم آیا تھا نا کہ سیاسی گفتگو، وہ سیاسی گفتگو کے اوپر بھی یہ عدالتیں کسی قسم کا آرڈر تو جاری کر دیں گی، لیکن اس کے اوپر امپلیمنٹ کون کرے گا؟ کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان مکمل طور پہ کمپرومائز ہو گئی، وہاں پر جج کون ہے یہ کسی کو معلوم نہیں ہے، وہاں پر صرف آپ کو پارلیمانی کمیٹی کے نمائندگان نظر آئیں گے، ہر جماعت کا ایک طرح سے نمائندہ نظر آئے گا، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک نمائندہ نظر آئے گا، اور یہ ان کے فیصلوں میں آپ کو یہ تمام جو ہیں اشارے ملیں گے جب یہ فیصلے دیں گے، چونکہ وہاں پر یا فریدی صاحب کیا کر رہے ہیں، ایک ڈمی جج کے طور پر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں انہوں نے یہ عہدہ قبول تو کر لیا، لیکن ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے۔ اس ملک کے اندر کسی بھی عدالت میں اب اتنا زور نہیں ہے کہ وہ اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے حکومت سے پوچھ سکے اور کسی جیلر سے پوچھ سکے یا پھر کسی سپاہی سے پوچھ سکے یا کسی پولیس کے اہلکار سے پوچھ سکے کہ تم نے حامد رضا کا بازو پکڑ کر کیوں کھینچا اور کون سی دفعہ 144 جو ہے اس کو آپ نے وائلیٹ کیا، جس کی بنیاد پر یہ سب کچھ کیا گیا۔ یہ 5 لوگ جو تھے وہ اڈیالہ جیل کے دروازے پر اس لیے گئے کہ وہ عمران خان سے ملاقات کر سکے۔ انہوں نے کیا کوئی نعرہ لگایا؟ کیا کوئی آپ کا جو قانون تھا اسے توڑا؟ کیا لوگوں کو موبلائز کیا؟ کیا ان کے ساتھ لوگ موجود تھے؟ یہ چیز ویورز انتہائی اہم ہے۔ اب عدالت کے سامنے جب یہ کیس جائے گا تو اوبویسلی اس کے اوپر عدالت کا ری ایکشن ہمیں دیکھنا ہوگا۔ ویورز شیخ وقاص اکرم صاحب کی ٹویٹ کے ساتھ علی امین گنڈا پور کا جی اس کے اوپر ایک رد عمل آیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جعلی مقدمات میں گرفتاریاں ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں، یہ اس طرح کرتے ہیں، معلوم نہیں کہ پارٹی رہنماؤں کو کس چیز پر حراست میں لیا گیا، یہ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں۔ جلسے میں امریکی جھنڈا لانے والا پٹواری تھا، میں اسے ڈھونڈ رہا ہوں کہ اصل میں یہ تھا کون اور کس کے کہنے پر امریکی جھنڈا جو ہے وہ ہمارے ثوابی جلسے کے اندر لہرایا گیا۔ نومبر میں بانی پی ٹی آئی نے خود کال دینی ہے، احتجاج کی تیاری مکمل ہے، جب کال آئے گی تو باضابطہ طور پر اعلان کیا جائے گا۔ اب عدالتی حکم آپ کے پاس موجود ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کو آج اڈیالہ جیل کے دروازے پر روک لیا گیا۔ اور ویورز جو جتنے بھی رپورٹرز ہیں جو کور کرتے ہیں اڈیالہ جیل کو، ان کے مطابق آج عمران خان سے ملاقات کا جو ریگولر دن ہے وہ نہیں تھا، لیکن جب ہم نے اسلام آباد میں کچھ لوگوں سے بات کی تو پتہ یہ چلا کہ ان کے پاس اسپیشل آرڈر تھا اور عدالت کا یہ حکم تھا جس کے اوپر یہ اڈیالہ جیل میں ملاقات کے لیے گئے، جس پر ان کی ملاقات جو ہے وہ نہیں کروائی گئی۔ اب عمر ایوب صاحب کی گفتگو جی انہوں نے اس کے بعد ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے اور انہوں نے اپنی اس پریس کانفرنس میں کیا کہا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں انہوں نے حبس بیجا میں رکھا اور یہ پاکستان کی ریاست ہمارے ساتھ یہ سلوک کر رہی ہے۔ شبلی فراز صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم عدالتی حکم کے تحت ملاقات کے لیے گئے لیکن ملاقات نہیں کروائی گئی، ہم نے کہا کہ واپس چلے جاتے ہیں لیکن اس کے باوجود ہمیں گرفتار کر لیا گیا۔ اچھا، ایک گاڑی اگر آپ دیکھیں نا تو اس گاڑی کے اندر تمام لوگ موجود ہیں اور اس گاڑی میں سے لوگوں کو پکڑ پکڑ کر یہ لوگ جو ہیں وہ نکال رہے تھے۔ ایک طرح سے کسی دوست نے وہاں پہ ہمت کر کے ویڈیو بنائی کہ کس طرح تحریک انصاف کے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، تو پھر آٹومیٹکلی وہ جو پولیس والا تھا اس نے آگے ہاتھ رکھ دیا اور اس نے کہا کہ آپ ویڈیو مت بنائیں، وہ بھی آپ بڑا کلیئرلی اس ویڈیو کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ حامد رضا صاحب نے جس کے بعد ایک ٹویٹ کیا اور وہ کیا کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان سے ملاقات میں رکاوٹیں ڈالنے والوں کو یہی خوف ہے کہ جو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ وہ بالکل عوام کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ خان صاحب نے پیغام دیا اور لوگ جو ہیں چلیں تھوڑی بہت ملاوٹ کر کے بھی وہ پیغام اگر پاکستان کی عوام کے پاس چلا جاتا ہے تو اس کا ایک ریئیکشن آتا ہے۔ اب چونکہ نومبر میں عمران خان نے احتجاج کی کال دینی ہے، اعلان کرنا ہے، تو اب اس قسم کے ہتھ کنڈے آزمائے جائیں گے، عدالت میں یہ درخواستیں لے کر جائیں گے، لوگوں کو روکا جائے گا، دفعہ 144 کے نام پہ روکا جائے گا، اور پھر اگر یہ ملاقاتیں ہو بھی جاتی ہیں نا تو آج علیمہ خان نے بڑا واضح بتایا کہ جس جگہ ہمیں بٹھایا جاتا ہے لوگ باتیں سن رہے ہیں ہماری، جب ہم کسی جج کی بات کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ آپ سیاسی گفتگو کر رہے ہیں، اگر کوئی اور بات ہم کرتے ہیں تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ سیاست پہ یہاں پہ بات نہیں کر سکتے۔
لہٰذا اس قانون کو سیٹ اسائڈ کیا جائے. دیکھیں پاکستان کی عدالتیں سیاسی اگر آپ گفتگو نہیں کر سکتے اور سیاست کے اوپر بات نہیں ہو سکتی تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بنیادی انسانی حقوق جو ہیں انہیں سلب کر لیا گیا ہے. دنیا ابھی بول نہیں رہی، لیکن جس دن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کرسی پر آ گئے اور اوورسیز کمیونٹی جو لابنگ کر رہی ہے امریکہ کے اندر، برطانیہ میں، پھر آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا. جب ہر ایم پی اے کے باہر، گھر کے باہر، یا پھر اس کی جو اپنا جو پرسنل جو سرجریز ہوتی ہیں جہاں پر وہ جا کر عام آدمی سے ملتے ہیں، وہاں پر بھی اگر یہ سوالات اٹھائے گئے تو آبویسلی ان کے لیے مشکل ہو سکتی ہے، کیونکہ یہاں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ کسی چیز کو ان اٹینڈڈ چھوڑ دیا جاتا ہے. امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ نے وعدہ کیا ہے کہ وہ اس معاملے کو ضرور ٹیک اپ کرے گا، اور پاکستانی کمیونٹی جس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو اس بنیاد پر ووٹ دیا کہ پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس پر آواز بلند کی جائے، تو obviously امریکہ کسی نہ کسی لیول کے اوپر ضرور جو ہے وہ انٹروین کرے گا. ابھی تو خیر وہ اپنی جو دو جنگیں ہیں، ایک اسرائیل اور پھر دوسری طرف یوکرین، اس کے اوپر بڑا فوکس آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور جن لوگوں کو وہ اپنی کابینہ میں شامل کرنے جا رہے ہیں اس سے لگتا یہ ہے کہ یہ حکومت کے لیے ایک مشکل وقت جو ہے وہ آنے والا ہے. ویورز، حامد رضا کی ٹویٹ کے بعد جو عمر ایوب صاحب نے پریس کانفرنس کی، وہ یہ کہتے ہیں کہ پولیس اہلکاروں نے ملک احمد خان کو بازو سے پکڑا اور چوکی کے اندر لے گئے، اور پھر مجھے اور شبلی فراز کو جو اپوزیشن لیڈر ہیں ہماری جو فلیگ والی سرکاری گاڑیوں سمیت ہمیں اندر لے گئے اور کہا کہ حکم ہے کہ آپ کو گرفتار کر لیا جائے. ہمارے پاس کورٹ کے آرڈر موجود تھے اور آج ملاقات کرائی جائے گی. ہم عدالت کے حکم پر آج عمران خان سے ملاقات کے لیے گئے تھے. پولیس نے ہمیں پہلے 2 گھنٹے تک اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے رکھا اور پھر عدالتی حکم کو پیروں تلے روننا شروع کر دیا. میں نے گرفتار کرنے والے پولیس اہلکاروں کو کہا کہ تم غیر قانونی کام کر رہے ہو، تو اس نے کہا کہ ہمیں معلوم ہے ہم غلطی پر ہیں، لیکن ہم مجبور ہیں اور ہمیں اوپر سے یہ آرڈر ہے کہ آپ کو عمران خان سے کسی صورت بھی ہمیں نہیں ملنے دینا. شبلی فراز صاحب نے اس پر کیا کہا؟ وہی کہتے ہیں کہ آج ہمیں جس طرح گھسیٹا گیا یہ آئین پاکستان کی توہین ہے. ہمارے ساتھ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر تھے، پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر تھے، ہیومن رائٹس کمیشن کے چیئرمین تھے، ہمیں دھکے دیے گئے اور جھنڈے والی گاڑی لے گئے. اچھا، عمر ایوب تو جو باتیں کر رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے، لیکن شبلی فراز صاحب پہ اوپر تو ابھی سوال ہے کہ کیا، کیونکہ کچھ لوگوں نے یعنی 2 صحافیوں نے کلیم کیا کہ یہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھے اور جن کے ساتھ یہ رابطے میں آتے اپنی لوکیشن ہمیں بھیجیں تو اس کے بعد ان کو اٹھا لیا جاتا. تو اس کے اوپر بھی انہوں نے جواب ضرور ابھی دینا ہے، لیکن ان کا کوئی ریئیکشن کہیں پہ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا. تو ویورز، عمران خان کا یہ خوف اور عمران خان کی کے حوالے سے جو حکومت اس وقت ہتھ کنڈے اپنا رہی ہے کہ کسی طرح یہ جو کمیونیکیشن لنک ہے اسے توڑا جائے. جیل سے پیغام نہیں آئے گا، باہر نہیں جائے گا تو تحریک جو ہے وہ نہیں چلے گی، کیونکہ نومبر کا جو مہینہ ہے اس میں عمران خان نے یہ کال دینی، اور اگر پیغام نہیں آتا تو obviously الٹیمیٹلی تو ملاقات ہوگی، وکلا ملیں گے جا کر، پھر پولیٹیکل لیڈرشپ مل سکتی ہے، تو ضرور یہ پیغام باہر کم از کم آئے گا اور اس پیغام کو پارٹی جو ہے اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے تحریک کا اعلان جو ہے وہ کرے گی. میں کچھ آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دیتا ہوں. سپریم کورٹ میں ججز کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے اور آئینی مقدمات کی سماعت کب ہوگی. جسٹس امین الدین صاحب جو ہیں اس کے سربراہ ہیں، اور انہوں نے جو آج کیا، ایک تو میں اس کی تفصیل آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پھر جسٹس جمال مندوخیل نے جو غیر رسمی گفتگو کی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ آج آئینی بینچ کی 3 رکنی ججز کمیٹی کا اجلاس سپریم کورٹ میں منعقد ہوا. آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر بذریعہ فون شریک ہوئے. کچھ آئینی درخواستوں کو اسی ہفتے سماعت کے لیے مقرر کیا گیا تھا. 26ویں آئینی ترمیم اور مخصوص نشستوں والے کیسز کی سماعت جسٹس محمد علی مظہر کے واپس اسلام آباد آنے کے بعد جو ہے اسے مقرر کیا جائے گا. جسٹس جمال مندوخیل نے نئے رجسٹرار سپریم کورٹ محمد سلیم خان کے ہمراہ ایڈوکیٹس آن ریکارڈ کے کمرے کا دورہ بھی کیا اور کچھ معلومات بھی حاصل کی ہیں. سپریم کورٹ کی آئینی بینچز بنانے والی کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ پہلے پرانے آئینی مقدمات کو نمٹانے کے لیے ترجیح دی جائے گی اور نئے مقدمات کی باری بعد میں آئے گی، یعنی 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں سماعت کے لیے جلد مقرر ہونے کا امکان موجود نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے یہ کلیہ نہیں اپنایا اور اس کو لگا دیا تو پھر ایک جو سب سے بڑا اس میں لکونہ ہے کہ 8 ججز کا فیصلہ 7 ججز جو ہیں وہ کیسے کر سکتے ہیں، 6 ججز جو ہیں وہ کیسے کر سکتے ہیں. یہ 5 ججز جو انہوں نے نمبرز رکھے ہیں کہ 5 ججز پر مشتمل کم از کم ایک آئینی بینچ ہوگا. تو اس کے اندر سر یہ ایک بہت بڑا
कानूनी सुकम जो है वो मौजूद है। तो अब इंतज़ार कर रहे हैं कि मज़ीद जजेस आएँ, कमेटी को बड़ा किया जाए और फिर इस केस को उस बेंच के सामने लगाया जाए। सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच 14 नवंबर से मुकदमात की समाअत शुरू करेगा और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को 14 और 15 नवंबर के लिए आईनी मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर करने की हिदायत जो है वो जारी की गई है। जस्टिस आयशा मलिक जी 2 तारीखों में दस्तयाब नहीं होंगी और उनकी गैर मौजूदगी में 6 मेंबर जो आईनी बेंच है इसकी समाअत करेगा। और इसके अलावा जो पीटीआई ने इंटर पार्टी इंतखाब बल्ले का निशान छीनने के लिए सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के फैसले पर जो दूसरी नज़रसानी दरख्वास्त दायर कर दी है और दरख्वास्त में 13 जनवरी का इंतखाबी निशान लेने का फैसला और 21 अक्टूबर का नज़रसानी दरख्वास्त खारिज करने का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदाबी जो है वो की गई है। व्यूअर्स, ये अदालतों से खबर है और पाकिस्तान की ऑब्वियसली जो हुकूमत है वो कोशिश कर रही है कि किसी तरह कहीं ना कहीं इमरान खान को जेल में रखने के लिए मज़ीद केसेस बनाए जाएं। इसीलिए नौरीन बीबी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट गई ताकि कोई नया मुकदमा ना बन जाए, ये भी एक चीज़ सेट हो जाए। और फिर इसके साथ साथ ना एक और ये जो मुलाकात है इस पर भी पाबंदी ये चाहते हैं कि मुकम्मल तौर पे लग जाए, या मुलाकात अगर हो भी तो वहाँ पर सियासी गुफ्तगू ना हो, यानी इमरान खान किसी को कोई पैगाम ना भेज सकें। ये सवाल उन लोगों से भी है कि जब नवाज शरीफ साहब जेल में थे तो लिस्टें तैयार होती, तो क्या नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्हें जो मुलाकात के लिए लोग आते तो क्या वो सियासत पर गुफ्तगू नहीं करते थे? वो गुफ्तगू होती और जो सारी सियासत है वहीं से शुरू हुई। फ़र्क सिर्फ ये है कि इस वक्त इक़्तिदार में कौन है। शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार में नहीं है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इक़्तिदार में है और इस्टेब्लिशमेंट ये नहीं चाहती कि इमरान खान अपनी जमात के लोगों से मिले और फिर वो उन्हें कोई पैगाम दें और उस पैगाम के ऊपर अमल किया जाए। अच्छा, मुझे ना किसी दोस्त ने ये भी कहा कि ये कल की बात है, अभी ये गिरफ्तारी और फिर ये हुआ नहीं था। मैंने ऑब्वियसली उनकी बात को सुना लेकिन उसको रिपोर्ट नहीं किया और अब मुझे एहसास हो रहा है कि ये कड़ी से कड़ी मिलाते जाएं तो आपको पता चल जाएगा कि इस वक्त खेल क्या खेला जा रहा है। वो मुझे कल ये कह रहे थे, इस्लामाबाद में दोस्त हमारे बैठते हैं, उन्होंने कहा कि आप देखेंगे कि ये जो लोग इमरान खान से मिलने के लिए जब जाएंगे ना तो इनके ऊपर क्रैक डाउन होगा। तो मैंने उनसे पूछा कि किस किस्म का क्रैक डाउन होगा, तो उन्होंने कहा कि मुलाकात नहीं होगी। और मैंने कहा जी क्यों मुलाकात नहीं होगी? तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि इसलिए नहीं होगी क्योंकि इमरान खान जो हैं वो अगर इन्हें कोई पैगाम देते हैं तो फिर इनके ऊपर ये एक तरह से ये बाउंड हो जाते हैं कि इन्होंने इसको अमल करना है, इस पर अमल करना है और अगर नहीं करते तो फिर पार्टी जो है वो पार्टी के वर्कर्स और पाकिस्तान की अवाम इन पर तनकीद करेगी। तो मैंने कहा इसका क्या हल? फिर आप लोगों ने ये निकाला कि इनको बचाने के लिए आप क्रैकडाउन करवा दें, तो उनका जवाब जो है वो हाँ में था। ये मेरे लिए न्यूज़ थी, मैं सुनने के बाद मुझे एक तरह से हैरानगी भी हुई कि ये बंदा इस किस्म की बात क्यों कर रहा है। तो कुछ भेड़ें जी आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर काली भेड़ें मौजूद हैं और आप देख लें कि क्रैकडाउन हुआ, मुलाकात नहीं होगी और किसी का ये पैगाम जो है वो पहुंचाकर इन्होंने इसके ऊपर अमल किया। और जब मुलाकात नहीं होगी ना पैगाम बाहर आएगा, जब पैगाम बाहर नहीं आएगा तो किसी पर ये प्रेशर भी नहीं होगा कि इमरान खान का पैगाम आ गया और हमने उसके ऊपर अमल करना है। तो ये कहीं ना कहीं ये एक सिचुएशन ज़रूर है और ये पैगाम इमरान खान का जब बाहर नहीं आता तो फिर पार्टी जो है उसके ऊपर कैसे रिएक्ट करती है। सर चले 1 महीना, 2 महीने, 1.5 महीने, 3 महीने, आखिरकार ये पैगाम ज़रूर आएगा। और इमरान खान ने नवंबर में अगर पैगाम ना भी आया फाइनल कॉल का, ये कॉल ज़रूर आएगी और कुछ लोगों के लिए मुश्किलात मुझे तो नज़र आ रही हैं क्योंकि IMF जो है ना उसने इनको अब सीधा कर देना है और वो कह दिया है कि या तो अपने अहदाफ पूरे करो और अगर नहीं करने खर्चे कम करो और अगर खर्चे कम नहीं करने तो ठीक है, मिनी बजट आपको पेश करना पड़ेगा। व्यूअर्स, ये नशिस्त थी आज की हमारी। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी और आज इंशाल्लाह रात 11 बजे अराउंड दिस टाइम मैं कोशिश करूंगा कि आपके तमाम सवालों का जवाब हम जो है एक नए सिलसिले के साथ आपके सामने आ रहे हैं और उसमें आपके सवालात होंगे और फिर उसके ऊपर जो है हम जवाब भी देंगे और अपना तज्जिया और कुछ लेटेस्ट खबरें भी आपके साथ हम शेयर करेंगे रात 11 बजे पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक। व्यूअर्स, ये आज की नशिस्त थी हमारी। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।